توہین عدالت قانون کے خلاف درخواستوں پر سماعت مکمل سپریم کورٹ نے فیصلہ محفوظ کر لیا سپہر 3:30 بجے سنایا جائے گا ارسلان افتخار کیس میں سیکرٹری داخلہ کی عدم پیشی پر سپریم کورٹ برہم آئندہ سماعت پر نہ آئے تو قانونی کاروائی کی جائے گی عدالت کی تنبیہ بلوچستان کے ہڑتالی ڈاکٹرز کا 3 بجے سے ایمرجنسی سروسز بحال کرنے کا اعلان مغوی ڈاکٹر کی بازیابی تک او پی ڈیز میں کام بند رہے گا لوڈ شیڈنگ کے خلاف مختلف شہروں میں احتجاج گوجرانوالا میں کسان بپھر گئے گیپکو کے آفس کا گھیراؤ جمعہ المبارک کے موقع پر ملک بھر میں سیکیورٹی کے سخت ترین انتظامات مساجد کے باہر پولیس کی بھاری نفری تعینات نون لیگ پنجاب میں دراڑے سردار ذوالفقار کوسا کے بعد ان کے صاحبزادے دوست محمد کوسا بھی پارٹی رکنیت سے مستعفی دوہری شہریت کے اس لاہور ہائی کورٹ نے نون لیگ کے رکن پنجاب اسمبلی رانا آصف کی رکنیت معطل کر دی ملک کے بالائی اور وسطی علاقوں میں مانسون کا نیا سلسلہ آج سے شروع ہونے کا امکان ہے اور لندن اولمپکس کے ہاکی ایونٹ میں پاکستانی ٹیم میزبان برطانی کے خلاف میدان میں اترے گی شاہین جیت کے لیے خراج We'll be right back.